مسجد قرطبہ کا وہ حصہ جو چرچ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ چرچ بالکل صاف ستھرا، ہر چیز لکڑ کا جو کام ہے وہ پالش ہوا ہے، لوگ یہاں بیٹھتے ہیں پراپر، جو ان کا اپنا کرسچینٹی کا عبادت کا طریقہ ہے وہ سب کچھ ہوتا ہے، مسجد کا حصہ ویران پڑا ہے، یہاں تک کہ میرے سر سے دو دفعہ آ کے انہوں نے ٹوپی اتروائی اور بڑی سختی کے ساتھ۔ ہندوستان میں عورتوں کے حجاب کا مسئلہ مسلمانوں کو ہے، آج میں اسپین میں ہوں تو ان کے دلوں میں مسلمانوں کا خوف اتنا ہے کہ آج بھی داڑھی والا سر پہ ٹوپی رکھے ہوئے یہاں جب آئے تو انہیں خوف محسوس ہوتا ہے اور سختی سے ٹوپی کو اترواتے ہیں۔ فن تعمیر کا آپ کو اندازہ ہونا چاہیے، 786 میں عیسوی باقاعدہ طور پر بنیاد رکھی گئی۔ اس مسجد کے بارے میں اگر آپ کو معلومات چاہیے تو وہ تو گوگل سے آپ کو مل جائیں گی، صرف آپ مسجد قرطبہ اسپین گوگل کریں گے تو پوری تاریخ مل جائے گی۔ یہ دکھانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ آپ کو اندازہ ہو کہ آج 500 سال پہلے لگ بھگ تقریباً یہ مسجدیں ویران ہو گئی۔ اس مسجد کی وسعت کو دیکھ کر اندازہ کرنا چاہیے کہ یہاں پر اس شہر میں مسلمانوں کی کتنی بڑی آبادی تھی، سینکڑوں یہاں پر چھوٹی موٹی ڈسپنسریاں، واکنگ اور لائبریریاں، مکتب بنے ہوئے تھے۔ شراب نوشی نے رقص و سرور نے مسلمانوں کو تباہ کیا تھا، علامہ اقبال کی نظم کو پڑھیے گا، ضرور پڑھیے گا، یہ دیکھیے یہ حصہ بھی چرچ میں بدل دیا گیا ہے۔ ظاہری بات ہے جب مسلمانوں کو یہاں سے زوال آیا، پھر اس کے بعد یہاں قبضے ہوئے، عیسائیوں کی حکومتیں بنی، تو پھر سب کچھ ہوا۔ یہ خوبصورت چھت دیکھیں، دوہرے محراب ہیں، ایک محراب یہ نچلا، ایک اوپر چھت کے ساتھ لگتا ہے، ایک شاہکار ہے فن تعمیر کا۔ سب کچھ ہے یہاں پر، یہ پلرز آپ اندازہ لگائیں کہ یہاں نمازیوں کے لیے طہارت وضو خانوں کا کتنا خوبصورت انتظام ہوا، جس کا میں چھوٹا سا ایک منظر آپ کو اگلی ویڈیو میں باہر نکل کے دکھاؤں گا۔ یہ منظر بھی دیکھیے، یہ اب قبلے کی سمت ہے، یہ ساری مختلف عیسائی پادری، بشپ، بادشاہ، ان کی فوٹو لٹک رہے ہیں، اور یہ ہے وہ محراب جہاں کتنے بڑے بڑے شیوخ نے اس محراب اس ممبر پر کھڑے ہو کر اللہ اکبر کی صدائیں بلند کی تھیں،
بھیڑ ہے یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں کتنی دنیا ہے, یہ ہے وہ محراب. اب غور سے دیکھیے گا, یہ کلمہ شریف ہے, بسم اللہ شریف لکھی ہے, واللہ الذی لا الہ الا هو الملک القدوس, آیت الکرسی. کس شان و شوکت کے ساتھ اس کو بنایا گیا, لاکھوں نمازی, ہزار ہو ہزار ہا لوگ, کتنے جمعے, کتنی صدیوں تک جہاں جمعے ہوتے رہے, اذانیں ہوتی رہیں, اس قدر دل اداس ہے, کوئی سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ آپ کو کہوں کہ یہاں آئیں, دیکھیں یا نہ دیکھیں. میں اس پر گفتگو تو کروں گا, یہاں اجازت نہیں ہے زیادہ. تفصیلی کلام کرنا چاہوں گا مسلمانوں کے عروج و زوال پر, صرف حصول برکت کے لیے تھے. میں یہاں اذان پڑھنا چاہتا ہوں, لیکن یہ ایک رسمی اذان ہے جو بوجھل دل کے ساتھ, انتہائی غم کے ساتھ میں کچھ کلمات پڑھنا چاہتا ہوں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ, حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح, اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ. محمد رسول اللہ, میری آپ سے گزارش یہی ہوگی, ایک کام تو یہ کیجیے گا کہ معلومات تاریخ غرناطہ اسپین کی تاریخ کو ضرور پڑھیے گا. دوسری بات یہ ہے کہ اپنی اولادوں کی بہترین تربیت کریں, ان کے اخلاقیات کو سواریں, اور جو حدود اللہ تعالیٰ نے کلام مجید میں مقرر کر دی ہیں ان پر مضبوطی کے ساتھ پہرا دیں. یہ قوم شراب و سرور سے غرق, برباد اور تباہی اور ہلاکتوں, السلام علیکم.